यहाँ पिछले 48 घंटे में जो बलूचिस्तान में हुआ, एक तालिब इल्म की हैसियत से जो बलूचिस्तान को 70 की दहाई से देख रहा है, गालिबन इतना बड़ा सानिया कहें वाक़या नहीं हुआ। 70 की दहाई में जो भुट्टो के दौर में एक लिहाज से मैं कहूँगा जंग हुई थी, बाकायदा जंग, और जिसमें एक मरहला वो आया कि 55,000 पाकिस्तानी फ़ौज ने, जिसमें ईरानी हेलीकॉप्टर भी शामिल थे उन सपोर्ट में, और 30,000 मरी थे, उनसे लड़े, लेकिन वो पहाड़ों पे उस तरफ चले गए क्योंकि वो जंगजू ट्राइबल लोग थे और ये लड़ाई वहाँ तक महदूद रही थी, यानी पहाड़ों तक, या जो झालावान और सारावान के। लेकिन इस लड़ाई कह लें, जंग कह लें, महरूमिया कह लें, लापता अफराद कह लें, लेकिन पिछले एक दहाई से जो आज लावा फट के सामने आया, उसमें कहा यह जाता है कि बेशतर बल्कि अक्सरियत दो फैक्टर हैं। एक तो ये कि ज़्यादातर पढ़े लिखे नौजवान हैं, फिर एक फैक्टर बहरहाल इम्पॉर्टेंट है जो कहते हैं कि लापता या गुमशुदा अफराद हैं। इससे पहले भी हुए, गालिबन असदुल्ला महंगल को मैं कहता हूँ कि पहला मिसिंग पर्सन था, जिसे भुट्टो दौर में अगवा करके जो है लाश भी दी, दफना दिया गया था, लेकिन वो दूसरे तरीके लोग थे। तो ये जो रद्द-ए-अमल सामने आया, कोयटा समेत 12 शहरों में, जी हाँ 12 शहरों में एक वक्त में हमले हुए, और बिल्कुल हमारे चीफ मिनिस्टर सरफराज खां बुगटी की नाक के नीचे ही मैं कहूँगा ये जो कुछ हुआ, जिसमें गालिबन कोई कहते 200-250 लोग कई घंटों तक वहाँ वो इमारतों को आग लगाते रहे, एक वेयर हाउस लूटते रहे। नौशकी में भी यही हुआ, खारान में भी ये हुआ, और इन तमाम पर ये तो आप सब मनाजिर और ये सब कुछ देख चुके हैं 48 घंटे तक। लेकिन जिसे कहते हैं फ़र्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे स्टूडियो में उसी तौर पर तशरीफ़ लाई हैं फ़रह अजीम शाह, तो बलोच आई थी तो ख़ुद बलूचिस्तान से। वो बातें जो हम ऑफ द रिकॉर्ड करते थे, इसलिए एहतियात करेंगे कि एक थोड़ा सा एक हालत समा है। फ़रह, अगर मैं आज के आने के बजाय, मुझे अच्छी तरह याद है कि जब 2013-11 का इलेक्शन था, कोर कमांडर हमारे नासिर जंजुआ साहब थे, और ख़ुद वो मुझे भी वो ब्रीफिंग में उन्होंने हमें दिखाया। शायद उस वक्त खबर ये भी आ गई थी कि डॉक्टर अला नज़र जो हैं वो शायद मार दिया गया है या जो कुछ भी हो गया है। लेकिन वो इलेक्शन हुए, 2.5 साल के लिए डॉक्टर मालिक, 2.5 साल के लिए सना ज़हरी, कोई गड़बड़ वगैरह नहीं हुई। बाद में पूरे इलेक्शन के दौरान इतनी बड़ी नहीं हुई, 2-4 वाक़यात सानयात होंगे, फिर 15-16 तक चलता रहा। ये जो ख़ास तौर पर जो ठीक है वहाँ से बुलाया, तुरबत में ले आके उन्हें पग पहनाई गई, चीफ मिनिस्टर बुगटी साहब को मनाया गया बयानात, तो इतनी जल्दी इतने कम वक्त में ये सूरत हाल यहाँ तक कैसे आई? जैसे मैंने कहा कि जंजुआ साहब के ज़माने में तो हम आराम से घूमते फिरते थे, अनार खाते थे रात के वक्त बैठ के कंधारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये जो परसों वाक़या हुआ है बलूचिस्तान में, और जिस तरीके से दहशतगर्दों ने एक बार फिर पाकिस्तान को और बलूचिस्तान को ज़ख्मी करने की कोशिश की है, इसकी पुरज़ोर मज़म्मत मैं करती हूँ, और फिर खराज तहसीन पेश करती हूँ तमाम अपनी फ़ोर्सेस को, पुलिस को, कि उन्होंने एक बार फिर पाकिस्तान को बचाने के लिए और हमारी हिफाजत के लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए। अब देखें मुजाहिद साहब, आप ख़ुद भी एक बहुत विजनरी और एक मंझे हुए, मैं समझती हूँ कि जर्नलिस्ट हैं, और एक अरसे से आपकी बड़ी गहरी नज़र है पाकिस्तान के मसाइल पर और बलूचिस्तान के मसाइल पर। अब हमें नो डाउट दुश्मन हमारा बलूचिस्तान में एक्टिवेट है फितनतुल हिंदुस्तान के ज़रिए से, हम सब जानते हैं। फिर इसके साथ साथ हम ये भी जानते हैं कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल की जा रही है कि बलूचिस्तान और पाकिस्तान में दहशत गर्दी हो। हम ये भी जानते हैं कि भारत किस तरीके से फंडिंग कर रहा है। हमारे जो आप सॉरी टू से, जी एक ज़माने में ये भी ना भूला जाए कि ईरान की सरजमीन की भी बड़ी बेल्ट मिलती बिल्कुल है जहाँ आना जाना कोई मुश्किल नहीं होता। एग्जैक्टली ये आपके सारे बॉर्डर्स टच है ना आपके। आप जियोग्राफिकली जो इम्पोर्टेंस हैं वो देखें बलूचिस्तान की, क्या अफगानिस्तान, ईरान, आपके ओमान, आपके ये सारे बॉर्डर्स आपके साथ मिलते हैं। अब वहाँ पर लोगों का आपस में मिलना जुलना, ट्रेड का होना, तो ये कोई आम बात, बहुत ही आम बात है। जी बिल्कुल, ड्यूल नेशनैलिटी है आपके। गवादर के जो कितने बलोच हैं उनकी ओमान में और गवादर में ड्यूल नेशनैलिटी है। तो देखिए, अब हमने बलूचिस्तान के मसले को समझना है इससे पहले कि बहुत देर ना हो जाए। अच्छा, और हमें अगर मुझे इजाज़त दे तो मैं अपनी बुशरा कमर वहाँ कवर करती हैं, आप भी जानती हैं, बिल्कुल ज़रा उनसे थोड़ा सा पूछ लूँ उस एंगल से कि आप खैर बरसों से कवर कर रही हैं, आज फ़रह यहाँ आई थी और बहरहाल हमारे आज स्टूडियो में मौजूद हैं, तो आप भी निकली और गालिबन 24 घंटे तक देखा
क्या ऑपरेशन अभी तक जारी है? ख़ास तौर पर हम अभी ये कह रहे थे कि बुगटी हुकूमत के नाक के नीचे ये 150-200 लोग या कोई 300 लोग कुछ कहते हैं कोयटा शहर में हुआ, तो ये कैसे आ गए, किस तरह हुआ? आप भी देखती रही बुशरा, और ठीक है बाद में सिक्योरिटी फोर्सेज ने उन्हें पकड़ा भी होगा। क्या समझती हैं? सिक्योरिटी लैब एक बहुत ही कॉमन आम सा वर्ड बन गया है। देखिए मुजाहिद साहब, ये अपनी तारीख में, बलूचिस्तान की अपनी तारीख में ये अपनी नौइयत का पहला ऐसा वाक़या है जब एक कैपिटल पे जो है मुसल्लह अफराद आए और आकर उन्होंने सरियाप में कुछ जो है इस पुलिस स्टेशंस पर कब्ज़ा किया, वहाँ पर उन्होंने पुलिस स्टेशन जलाए। उसके बाद उनका दायरा कार बढ़ता गया और ईदी चौक तक जो है वो पहुँचे। इससे पहले माज़ी में हमने कोई ऐसी मिसाल नहीं देखी थी, लेकिन चूँकि जब ये आए और इन्होंने अलल सुबह अटैक करने शुरू किए, तो उसके बाद फ़ोर्सेस जो हैं वो एक्शन में आईं और उन्होंने एक्शन में आके मुख्तलिफ़ मकामात पर अपनी कार्रवाइयों का सिलसिला जो है वो शुरू किया। जिसमें जो वज़ीर आला बलूचिस्तान हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए यही बताया कि तारीख़ी एक कार्रवाई की गई कि 40 घंटे के अंदर 145 के करीब जो है वो उन्होंने दावा किया है कि दहशतगर्दों को उन्होंने मारा है और उन तमाम की लाशें जो हैं वो दावा करते हैं कि उनके पास मौजूद हैं। तो इस वक़्त भी ऑपरेशन जारी है और मुख्तलिफ इलाकों में, ना सिर्फ ये कि कोयटा में बल्कि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जिस तरह से वो एकदम से निकले थे और उन्होंने कार्रवाइयाँ की, तो इसी तरह से जो फोर्सेस है, सिक्योरिटी फोर्सेस गालिबन नौशकी ज़्यादा मुख्तलिफ मुतासिर हुआ इदारों है के और साथ को का मिलकर जो कार्रवाइयाँ कर रही है। अच्छा, नौशकी ज़्यादा मुतासिर हुआ जिसको एक और फैक्टर है कि पहले हम लोग ये समझते थे कि ठीक है, हम कोई भी ये बात सही है कि अफगानिस्तान और उसका पूरा बल्कि इसराइल का सपोर्ट हो, लेकिन अब जो फेसेस सामने आए हैं वो यही 8-10 साल पहले यही यूनिवर्सिटियों में पढ़ते थे नौजवान, जी, वही बिल्कुल। सामने आते थे, फेस भी सामने हैं। मैं बहुत ही एक आम सा लफ्ज़ हो गया सिक्योरिटी लैब, लेकिन कोयटा कोई बहुत बड़ा कराची के तरह शहर नहीं है जी ना, बिल्कुल बिल्कुल। और ख़ास तौर पर बल्कि अगर आप पूरा देखिए बलूचिस्तान ही अगर मुजाहिद साहब आप देख लें, जी। ठीक है रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा, लेकिन स्कैटर्ड आबादी ज़रूर है, लेकिन छोटे छोटे गांव हैं और आबादी बहुत कम है। और कोयटा का कितना होगा? बलूचिस्तान का, मैं आज फिर आपके प्रोग्राम में दावे के साथ ये कहती हूँ कि बलूचिस्तान का मसला हल करने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं चाहिए। आपकी बलूचिस्तान की एक एसएचओ की मार है। आपकी बलूचिस्तान देखें, एसएचओ की मार था, बलूचिस्तान नहीं देखें, वो भी गलत कह रहे हैं, वो बिल्कुल गलत कह रहे हैं, क्योंकि बलूचिस्तान के मसाइल हमने खुद अपनी गलतियों की वजह से यहाँ तक पहुँचाए हैं। अब मैं आपके थोड़ी सी मैं आपसे अब थोड़ा सा तफसील पे जाते हैं। अब आप देखें कि बलूचिस्तान में नस्ल दर नस्ल असेंबलीज़ में कौन बैठा हुआ है? पंजाब से आके तो कोई नहीं बैठा, सिंध से आके तो कोई नहीं बैठा, केपीके से आके तो कोई नहीं बैठा। नस्ल दर नस्ल जो असेंबलीज़ में बैठे हुए हैं उनकी तो तरक्की हो रही है, उनके इलाके बदहाल हैं। ये जो आप अब नफ़रत देख रहे हैं हमारे नौजवानों में, मैं बार बार ये कह रही हूँ और बरमिला कह रही हूँ, अलन ऐलान कह रही हूँ, ये बच्चे हमारे सिस्टम से बिल्कुल मायूस हो चुके हैं। आपके जो इन पे मुसल्लत किए हुए लोग हैं वो तरक्की कर रहे हैं, वो खरबपति बन रहे हैं, उनके बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं, उनके इलाके में साफ पीने का पानी नहीं है। ये जवाब तो दें मुझे। और मेरी बात सुने, अब जाके पार्टी का चीफ मिनिस्टर है, मेरी बात सुने मुजाहिद साहब, अब जाके कोर कमांडर ने या चीफ मिनिस्टर ने जिरगा सिस्टम मुतारिफ करवाया। कनेक्टिविटी की ज़रूरत थी, अपने लोगों को साथ मिलाने की ज़रूरत थी, लेकिन अकेले वज़ीर आला या अकेले कोर कमांडर कब तक और क्या कर सकेंगे जब तक आपके 65 का पूरा हाउस, इनको चाहिए कि अपने अपने इलाकों में जाएं या अपने अपने इलाकों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हालात ख़राब होने की वजह से वो अपने इलाकों में नहीं जा सकते, उनको मुश्किलात का सामना है। ये खुद मालिक ने, जब ये जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या हुआ था और जब यके बाद दीगरे ये जो खुदकुश बमबार हमारे कोयटा में आए और ये रेलवे स्टेशन का वाक़या हुआ था, तो उसके बाद वज़ीर आज़म खुद आए, फील्ड मार्शल खुद आए, मैं उस मीटिंग में मौजूद थी। डॉक्टर मालिक ने उस मीटिंग में कहा हम अपने इलाकों में नहीं जा सकते, हालात इतने ख़राब हो चुके हैं। अब देखें, हम सबको पता है, हमारे सुनने वालों को पता है कि बलूचिस्तान के हालात ख़राब है, कौन कर रहा है, कौन फंडिंग कर रहा है, बस हो गया, हम सबको पता है। लेकिन हमने अपनी यूथ को अब बचाना कैसे है, हमने उनके दिलों में अपने लिए मोहब्बत कैसे पैदा करनी है, अब इस पे बात करें। जो दहशतगर्द है उसको बिल्कुल ना बख्शें,
لیکن جو ہمارے بچوں کی برین واش کیے جا رہے ہیں ہمارے خواتین. ابھی یہ پچھلے بدھ کو ہماری اتنی مہذب اور باعزت بلوچ ایک خاندان ہے جو تربت کے قریبی علاقے میں ایک گاؤں ہے, وہاں پر وہ رہتے ہیں, انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا. ان کے جو جیٹ تھے وہ فوڈ ڈپارٹمنٹ میں فوڈ آفیسر ہیں, وہ ان کی بھابھی نرگس BLA اس کو لے گئی اور وہ خود چلے گئی اپنی مرضی سے. انہوں نے مجھ سے یہ سوال کیا کہ آپ مجھے بتائیں کہ نرگس کو کیا مسئلہ تھا, وہ کیوں چلی گئی, اس کی فیملی بہت اچھی ہے, اس کی ایک چھوٹی سی بچی ہے, اس کا شوہر بہت اچھا ہے, اس کو کوئی مسئلہ نہیں تھا. اب یہاں بات آ گئی ہے نفرت کی, یہاں بات آ گئی ہے اکٹھے ہو کے ان کی جنگ کس کے کرنے خلاف کی. نفرت ہے, کیوں ہے؟ نفرت سسٹم کے خلاف ہے. آپ نے نسل در نسل ان پہ جو لوگ بٹھائے ہوئے ہیں, جو مسلط کیے ہوئے ہیں, وہ اپنے لوگوں کو پوچھتے ہی نہیں ہیں. مجبور آباد کا علاقہ ہے مجاہد صاحب, میں آپ کو بتاتی ہوں, ایمان پاکستان میری ایک چھوٹی سی NGO ہے. میں بلوچستان کی مٹی سے پیدا ہوں, میرا تعلق کلات سے ہے, میری کوئی نواب سردار فیملی سے تو تعلق ہے نہیں, لیکن میں حقیقت ضرور بولوں گی. اور میں حقیقت کیوں بولوں گی کہ میرا یہ سیکنڈ ٹینور ہے. میں اگر اسمبلی میں سیٹ پر بیٹھی ہوں تو میں اس کا حق ادا کروں گی. بشرا جو فرح کہہ رہی ہیں, اور انہوں نے بالکل دل سے کہہ رہی ہیں, اور یہ کہہ رہی ہیں نفرت اتنی اس قدر بڑھ چکی ہے, اور لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں مجاہد صاحب اپنے لوگوں کے پاس جائیں, معافی مانگیں, اپنی غلطیوں کی معافی مانگیں, انہیں گلے سے لگائیں, ان کے مسائل حل کریں. تو کہتا ہے 1000 سال تک لڑیں گے. میں اگر آپ کو صاف پینے کا پانی نہ دوں اور آپ کے سامنے میں منرل واٹر پی رہی ہوں, میں آپ کے بچے کو تعلیم نہ دوں, میرے بچے باہر پڑھ رہے ہوں, میں خود کچے گھر میں رہ رہی ہوں, میرے پاس روزگار نہیں ہے, آپ عیاشی کی زندگی گزار رہے ہو, میں کب تک آپ کے سامنے چپ رہوں گی؟ مجھے بتائیں. آپ پریس کانفرنس میں موجود تھیں, یہ جو فرح کہہ رہی ہیں, کوئی ان کے لہجے میں بشرا یہ تھا کہ ان میں سب لوگ تو جنگجو نہیں ہوں گے, یہ نوجوان ہوں گے, کہ کوئی بات چیت کا ذریعہ نکالا جائے, کوئی راہ نکالی جائے؟ وزیر اعلیٰ نے کوئی ایسا کہا, یا جو میں نے جہاں تک سنا وہ یہی کہتے تھے کہ ہم 1000 تک لڑیں گے, سال تک لڑیں گے اس واقعے ثانی کے بعد؟ اور یہ بھی کیا وہاں پوچھا گیا کہ یہ سیکورٹی لیپس تھا یا نہیں؟ بشرا ذرا کوئک, کیونکہ مجھے بریک کی طرف جانا ہے. دیکھیں مجاہد صاحب, پریس کانفرنس میں وزیر اعلیٰ نے یہی بتایا کہ انہیں پتا تھا, ایک الرٹ جاری تھا, تھریٹ الرٹ جاری تھا کہ وہ کسی بڑی جگہ پر حملہ کرنے جا رہے ہیں, اور انہوں نے حملہ بھی کیا. جبکہ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا یہی کہنا ہے کہ اب بھی ان کی طرف سے ایک دروازہ کھلا ہے, اگر اس دروازے سے کوئی بھی آنا چاہتا ہے اور بات چیت کے ذریعے مسئلے کو حل کرنا چاہتا ہے تو وہ تیار ہے, لیکن اگر جنگ کا راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں تو وزیر اعلیٰ بلوچستان کا کہنا تھا کہ چاہے ہزاروں سال ہمیں لڑنا پڑے, ہم لڑتے رہیں گے, اور ہم جو ہے لڑائی سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو اب بھی وہ ایک جو ہے راستہ دینا چاہ رہے ہیں کہ اگر کوئی آ کر بات چیت کر کے اس مسئلے کو حل کرنا چاہتا ہے تو کرے. لیکن جہاں تک سیکیورٹی لیبس کی بات ہے کہ جب تھریٹ تھا تو سیکیورٹی ہونی چاہیے تھی. صبح 5:30 بجے سے یہ ایونٹ جو ہے وہ شروع ہوا, اور تقریباً جو ہے یہ دن پورا دن ہی سمجھے کہ ایک طرح سے جاتا رہا, شہر میں خوف و ہراس پھیلا رہا. تو یہ سیکیورٹی 2 دن پہلے ہو جانی چاہیے تھی. جو اب موبائل کے نیٹ ورک بند کیے گئے ہیں, سروسز بند کی گئی ہیں, شہر میں جگہ جگہ پکٹس ہیں, چیکنگ کی جا رہی ہے. اگر تھریٹ الرٹ تھا تو پھر پہلے سے یہ چیزیں اگر شروع کر دی جاتی تو شاید وہ شہر تک کا رخ نہ کر سکتے. شہر کے داخلی خارجی راستے اگر بند کر دیے جاتے تو شاید وہ شہر میں داخل ہونے میں کامیاب نہ ہوتے. بشرا, لیکن غالباً میں بریک کی طرف چلے جاؤں, میں پوچھ لوں, جب بریک کے بعد آؤں گا تو پوچھوں گا آپ سے, کیونکہ ابھی تو پرانا طریقہ ہو گیا, انٹرنیٹ بننے سے کیا ہوتا ہے, ان کا اپنا سسٹم ہے, آپ کو تو بلوچی کا پتہ ہے, تو حال احوال کہتے ہیں نا, ایک آدمی چلتا ہے وہاں سے, لیٹسٹ ان کے پاس سسٹم موجود ہے, کوئی خالی انٹرنیٹ اور موبائل فون استعمال کیا. مجھے کہنا ہے بریک کی طرف, اور میں نے کہا نا کہ آج فرح عظیم شاہ خود ہمارے اسٹوڈیو موجود ہیں, فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے. اور ہاں یہ نہ سمجھیں, کچھ تو آپ بتا رہی تھی کہ اللہ سے تعلق ہے, اور بڑی درد مندی سے, کیونکہ یہ بہت بڑا واقعہ اور ثانیہ ہے. اختر مینگل صاحب خیر ایکسیپٹ کرنے کے بلوچستانی تاریخ میں ایسا نہ ہوا, اور لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا ہے, فرح چلتے تھے یہ بھی کہتے چلوں کہ بہرحال وہ لوگ جو آپ کے تھے, یہ چاہے آج ہزار خان مری کو آپ نے ساتھ بٹھایا ہے نا, جو کہتا ہے کہ میں افغانستان سے اسلحہ لاتا تھا, روس سے اسلحہ لاتا تھا, لڑتا تھا, تو جب آپ مریوں, مینگلوں, بکٹیوں جو باقاعدہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے پاکستانی فورسز کو نقصان پہنچایا, ان کو آپ نے ساتھ لے کے بیٹھے نا, کہ ان سے لڑ سکتے ہیں, تو یہ تو ان کے مقابلے میں سوری ٹو سے. ایک کی طرف چلوں پھر ہم حاضر ہوتے ہیں. بتائیے 1000 سال تک جنگ لڑیں گے, یعنی 1000 سال تک تو آپ کی اولادیں, بچے بچیاں, فیملیاں باہر ملکوں میں رہیں, اور لڑیں گے ان بیچارے یہ پولیس والے, سیکورٹی والے, سیکیورٹی. اور ہمارے دیکھیں, آپ اپنی بیڈ گورننس کا جو بوجھ ہے آپ اپنے سیکیورٹی نافذ کرنے والے اداروں پہ کیوں ڈال رہے ہیں؟ وہ بھی کسی کے بھائی, بچے, باپ ہیں. آپ دیکھیں کتنی فیملیز, یہ کوئی ایک وہاں پہ شہید ہوتا ہے تو آپ سمجھے
پوری کی پوری 8 افراد اگر اس کی فیملی کے ہیں وہ سب دربدر ہو گئے. اب دیکھیں میں یہی کہہ رہی ہوں کہ آپ کو یہ موقف بدلنا پڑے گا. آپ کو بلوچستان میں اپنے جتنے بھی منتخب اراکین ہیں وہ اپنے اپنے علاقوں میں چیف منسٹر صاحب کو چاہیے کہ اپنے اپنے علاقوں میں بھیجیں. وہ اپنے لوگوں کو گلے لگائیں, ان کے مسائل سنیں, ان کے مسائل حل کریں. آپ کو یاد ہوگا ناصر جنجوعہ صاحب کا, آپ نے مجاہد صاحب آپ نے ناصر جنجوعہ صاحب کا ذکر کیا, ان کے دور میں امن کیسے آ گیا؟ آپ مجھے بتائیں کہ انہوں نے کوئی جادو کی چھڑی تھی کہ گھمائی کہ امن آ گیا؟ انہوں نے بلوچستان کے رہنے والوں کو ایک احساس دیا عزت کا, خود مختاری کا, اپنائیت کا, اپنے علاقے پہ حق کا. مجھے اس پہ یہ بھی یاد آ رہا ہے کہ حالانکہ ان کے والد حاصل خان کے والد جو تھے کوئی تقریباً 30-35 سال کلی کے ہیں, وہ جیلوں میں رہے, یعنی وہ اپنے باپ کا وہ تمام دکھ تکلیفیں بھول گیا اور ساتھ بیٹھا. اور یہاں میں مجاہد صاحب دیکھیں یہ جو میں بات کر رہی ہوں, میں یہ قطعاً نہیں کہہ رہی کہ آپ دہشت گرد کو معاف کر دیں جو بلوچستان کو نقصان پہنچا رہا ہے, جو پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے, جو فیسیلیٹیٹر ہیں, آپ اس کے خلاف کارروائیاں کریں. لیکن جو ہمارے ینگ بچے بچیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, ان کے برین واش کر رہے ہیں, ان کو خودکش بمبار بنا رہے ہیں, ہم نے ان بچے بچیوں کو کیسے سیو کرنا ہے؟ اور وہ بچے بچیاں کیوں ان کی طرف راغب ہو رہے ہیں؟ وہ سسٹم سے مایوس ہیں. آپ اپنے لوگوں کو ان کے حقوق نہیں دے رہے, وہ سسٹم سے مایوس ہو کے ان کی طرف جا رہے ہیں, اور دشمن آپ کی کمزوری پر وار کرتا ہے. آپ کا یہ فتنۃ الہندوستان بھارت کے ذریعے جو فنڈنگ بلوچستان میں لا رہا ہے, افغانستان ہمارے خلاف کام کر رہا ہے, ایران کی سرزمین ہمارے لیے یوز ہو رہی ہے, یہ کیوں ہو رہی ہے؟ یہ ساری حقائق سامنے رکھتے ہوئے ایک اور فیکٹر بھی ہے, غالباً آپ مجھ سے زیادہ جانتی ہیں کہ غالباً ہر بلوچ ہر دوسرا یا تیسرا وہ قطر میں ہوگا, ان کا بلوچ دبئی میں ہوگا, ابو ظہبی میں ہوگا. فائنینشیل ایشو خالی نہیں ہے, وہ اپنے جو گھروں کو پالتے ہیں, خاص طور سے گوادر کی آبادی ہے. نہیں مجاہد صاحب, نہیں مجاہد صاحب, آپ نے خود آ کے آپ چلیں میرے ساتھ, میں آپ کو پنجگور کا علاقہ دکھاؤں اور اس کی بدحالی دکھاؤں, میں اوران کا علاقہ آپ کو دکھاؤں, اس کی بدحالی دکھاؤں. آپ آئیں میرے ساتھ, میں آپ کو لے کے چلوں, آپ دیکھیں آپ اپنی خود آنکھوں سے دیکھیں ان علاقوں کو. اچھا, یہاں میں آپ سے ضرور ذکر کروں گی کہ پی آئی اے کا میں یہاں پر بڑی اہم بات میں کرنے جا رہی ہوں. پی آئی اے کو آپ نے پرائیویٹائز کر دیا گیا. کیا اب میں اسمبلی میں کھڑے ہو کے ضرور یہ کویسچن کروں گی, کیا پی آئی اے ہماری جو فلائٹس پہلے چلتی تھیں گوادر, پسنی, خزدار, کیا پی آئی اے اب وہ فلائٹس شروع کرے گی؟ پہلے چلتی تھیں, پہلے وہ فلائٹس چلتی تھیں, اور وہ فلائٹس خزدار, پسنی اور آپ کے تربت اور یہ گوادر ہر جگہ چلتی تھیں. اور آپ کے جب انہوں نے ان کے کوئی مسائل ہو گئے پی آئی اے کے, تو انہوں نے وہ فلائٹس وہاں پر بند کر دی. ان اسٹیشنز پر آپ کے 100 لوگ, ان کی وہ امپلائیز تھے وہاں پر, وہ بے روزگار ہوئے. ان کے فائنینشیل مسائل کون حل کرے گا؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو بتائیں نا کہ آپ لوگ جو کہتے ہیں کہ جی سی پیک گیم چینجر تھا, تو یہ $52 ارب آپ لوگ گوادر سے لے کر کوئٹہ تک سڑک نہیں بنا سکے, کراچی سے لے کر لاہور تک سڑک نہیں بنا سکے. یعنی یہ کہاں گیا سی پیک کا بھائی, کہاں گیا پیسہ؟ ابھی بھی بی ایس ڈی آئی جیسے منصوبے ہیں, آپ کے بلوچستان اسپیشل انیشیٹو جیسے پروجیکٹس ہیں, اور جس کو پی ایس ڈی پی سے جوڑا گیا ہے, آپ کی ڈی سی سیز کے تھرو پروجیکٹس کیے جا رہے ہیں. آپ کی پی ایس ڈی پی کو بہت زیادہ کنٹرول کیا جا رہا ہے, لیکن کرپشن اور نااہلی, رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب ہے ہی نہیں. اگر آپ کو میں یہ مگ پکڑا دوں, اگر یہ مگ ٹوٹ گیا ہے, میں آپ کو کہوں اس کو جوڑ دیں, آپ کو اس کی الف بے کا نہیں پتا, آپ مزید اس کے ٹکڑے کر دیں گے. تو جب آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ نے اس پہ, جس بھی ڈپارٹمنٹ کو آپ دیکھیں مجاہد صاحب, آپ منسٹریز اٹھا کر دیکھ لیں. نہیں, لیکن اب تو چلیں میں یہاں پر, میں منسٹری ٹو منسٹری, آپ سے میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے, یہ درد ہے. یہ میں کیوں بول رہی ہوں, کیوں میرے بلوچستان جل رہا ہے, میرے بچے مر رہے ہیں, میرے فورسز کے جوان مر رہے ہیں, وہ آپ کی بیڈ گورنرز کی وجہ سے وہ کیوں شہید ہو رہے ہیں؟ حالانکہ فوج, میں اس بات کی وٹنس ہوں کہ آپ کی فوج اپنے جانوں کے نذرانے بھی پیش کر رہی ہے, ایجوکیشن پہ بھی کام کر رہی ہے, سیلاب میں بھی کام کر رہی ہے, زلزلوں میں بھی کام کر رہی ہے, لوگوں کو ایجوکیشن کتابیں بھی تقسیم کر رہی ہے. آپ تو کہہ رہے ہیں ہم 1000 سال تک لڑیں گے, آپ کا چیف منسٹر کہہ رہا ہے کہ 1000 سال تک لڑیں گے, وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں بات چیت کروں گا. آپ کی فورسز ہیلتھ کیمپس بھی لگا رہی ہیں, آپ کی بیڈ گورنرز ہیں, آپ کے یہ بچے مایوس ہو گئے سسٹم سے, آپ ان کو کیسے, آپ کے نواب سرداروں سے یہ لابی, یہ کیمپین شروع ہوئی تھی,
اس کے بعد آپ کے یہ جوان بچے پہاڑوں پہ چلے گئے. آج اسسٹنٹ ایک پروفیسر قائد اعظم یونیورسٹی کی ایک عورت جو کوئٹہ سے تعلق رکھتی ہے آج مجھے ملی, اس نے مجھے کہا قائد اعظم یونیورسٹی سے ہمارے 2 بلوچ بچے پہاڑوں پر چلے گئے اور مر گئے. اب یہ لڑائی جو ہے, یہ نفرت اتنی پھیل چکی ہے, اس کو کیسے کنٹرول کریں گے آپ؟ جب تک آپ اپنے عوام کو, بلوچ عوام کو, اسپیشلی جو لوکل لوگ ہیں وہاں پر غریب لوگ ہیں, انہیں گلے سے نہیں لگائیں گے, ان کی محرومیاں دور نہیں کریں گے, ان کے فائنینشیل مسئلے دور نہیں کریں گے. آپ نے کہاں کہہ رہے ہیں وہ؟ ابھی آپ نے پریس کانفرنس سنی؟ ابھی تک آپ نے کوئی لفظ سنا کہ ہم نیگوشیشن کریں گے, بات چیت کریں گے؟ بہرحال میں کہتی ہوں دہشت گرد کو کھل کے ڈٹ کے جواب دیں, اس کے ساتھ کوئی رعایت نہیں, لیکن اپنے بلوچستان کی غریب عوام کی طرف توجہ کریں. یہ 2 دن میں جو واقعات ہوئے ہیں مجاہد صاحب, وٹنس ہیں لوگ کہ یہ لوگ جو اترے ہیں, سڑکوں پر آئے ہیں, سریاب روڈ پر, بائی پاس پر, خران میں, نوشکی میں, لوگ جو گھروں میں تھے انہوں نے ان کو ویلکم کیا ہے, ان کے ساتھ سیلفیاں بنائی ہیں. اب آپ مجھے بتائیں کہ دشمن آپ کی کمزوری سے فائدہ اٹھا رہا ہے, وہ بچے بندوق کیوں اٹھا رہے ہیں؟ وہ سسٹم سے مایوس ہیں. آپ اپنے سسٹم, آپ اپنا مرض تو ٹھیک کریں. آپ مرض کا علاج نہیں کر رہے, روٹ کاز کو نہیں دیکھ رہے. آپ مجھے دوائیوں پہ دوائیاں کھلائیں گے, وہ مرض کو تو ٹھیک کریں, روٹ کاز تو دیکھیں. آپ کو اپنی غلطیاں ماننی پڑیں گی, آپ کو اپنی عوام سے معافی مانگنی پڑے گی, آپ کو اپنے علاقوں میں جانا پڑے گا, اپنی عوام کو اپنے گلے سے لگانا پڑے گا, ان کی محرومیاں دور کرنی پڑیں گی. جیسے آپ لیوش لائف گزار رہے ہیں, اپنے علاقوں کی طرف بھی توجہ دے دیں. مجھے کہا جا رہا ہے کہ میں مختصر بریک لوں, کیونکہ اب دیکھیں کوئی اور کہتا تو بات اور ہوتی اگر ہم دیکھتے. یعنی یہ تو آپ کو علم ہے کہ ایک بڑے درد-مندی سے اور ایک حکومت کے جو چاہے کوئٹہ کی ہو چاہے اسلام آباد کی ہو, لیکن میں ابھی بھی دیکھ رہا تھا کہ ہمارے خود بتائیے گا ذرا خواجہ آصف صاحب کیا بات کر رہے تھے بریک کے بعد, ان کو دکھائیے گا کہ وہ تو وہی زبان استعمال کر رہے تھے. ان کے کوئی تجویز, کوئی نیگوشیشن کی دعوت, اور ابھی تک تو ان کو آل پارٹیز دعوت دے دینی چاہیے تھی. کتنے بھی برے بھلے ہوتی بلوچستان کی پولیٹیکل پارٹیاں, انہی کو بلاتے نا, ان کو ہی بٹھال سکتے تھے. جب وزیر اعلیٰ کے پی کو وزیر اعظم بلا سکتے ہیں ملاقات کے لیے, تو وہاں کے جو اور جو اپوزیشن لیڈر ہیں چاہے کوئی جیسے بھی ہوں, ان سے گفتگو کیوں نہیں ہو سکتی؟ ایون میں کہوں اچکزئی سے کیوں نہیں ہو سکتی, کیونکہ وہ بھی بڑا تجربہ رکھتے ہیں وہاں کا. ملتے ہیں ایک فیڈرل کوٹا آپ کا جابز کا بلوچستان کا صرف 6% ہے, اس کو بڑھا کے 12% کر دیں. بہت سارے انیشیٹیوز لیے جا سکتے ہیں. اس پہ ہی بات کرتے ہیں ہم, مگر ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. جی, تو خواجہ صاحب کو آپ سن رہی تھی, میں کیا کہوں. اسلام آباد کی اسمبلی سے بہتر یہ تھا کہ یہ صوبائی اسمبلی کا اجلاس بنایا تھا ہنگامی, ایک ممبر کو شیور کیا جاتا کہ وہاں موجود ہوتا, اور وہاں یہ آپ کے جو وفاق کا نمائندے یہاں تقریر کر رہے تھے, یہ تو واپس انشاءاللہ چلے جائیں گے اپنے اپنے ایئر کنڈیشن کمروں میں. تو کیا کہیں گے, کیا اس سے کوئی دادرسی ہوگی, اس سے کوئی بہتری آئے گی ان بیانوں سے؟ دیکھیں مجاہد صاحب, میں سمجھتی ہوں کہ سینسٹیو ایشو ہے مسنگ پرسنز کا, اور میں سمجھتی ہوں کہ ہماری حکومت کو چاہیے بیانیہ بنایا جا رہا ہے مسنگ پرسن کا. میں سمجھتی ہوں کہ اگر بیانیہ بھی بنایا جا رہا ہے اور ڈھونگ بھی رچایا جا رہا ہے, تو کھل کے حکومت اس پہ بات کرے اور ان کے ڈرامے کو اور بیانیے کو ایکسپوز کیا جائے. یہ میں بھی مانتی ہوں کہ مسنگ پرسن صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے, صرف بلوچستان کا مسئلہ نہیں ہے, پوری دنیا کا مسئلہ ہے. بٹ اگر آپ کے یہ فتنۃ الہندوستان اس کو بہت بڑا ایشو بنا کے پوری دنیا میں ڈرامہ رچا رہے ہیں, تو ہماری حکومت کو چاہیے کہ اس پہ ضرور بات کریں اور ان کے اس ڈرامے کو ایکسپوز کیا جائے. آپ ایسا کریں نا, آپ کہیں نا کہ مجھے 30, 40, 50, 60, 70 نام دو, انہیں بتا دیں کہ یہ پہاڑوں پہ چلے گئے تھے, ان کو بتایا کہ دہشت گرد تھے. ابھی بھی جو جعفر ایکسپریس میں لوگ جنہوں نے حملہ کیا تھا, ان کے نام مسنگ پرسنز میں ڈالے ہوئے تھے. جب مہرنگ نے جا کر سول ہاسپٹل پر حملہ کیا اور وہ لاشیں نکال کے لے کے گئے, تو وہ جو لاشیں تھیں وہ مسنگ پرسنز میں انہوں نے ڈالی ہوئی تھیں, وہ دہشت گردوں کی ہی لاشیں تھیں. بیشتر وہ لوگ بھی تو ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارے بھائی بیٹے بچے ہوئے, یہ بھی تو چاہے وہ مسنگ پرسنز ہیں, چاہے وہ دہشت گرد ہیں, چاہے وہ جو بھی ہیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہیومینٹی بیسڈ اگر آپ چیز دیکھیں, تو حکومت کا یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کی مائیں یا ان کی بچے آتے ہیں تو ان کو الاؤڈ کریں کہ وہ ان سے ملیں یا ان کے چہرے دیکھیں یا جو بھی ہے. بٹ مسنگ پرسنز کا سینسٹیو ایشو ہے, اس پہ ضرور بات کریں. اس ڈرامے کو, اس پروپیگنڈا کو کا جو ریئل فیس ہے اس کو سامنے لے کے آئیں. ایک لائن میں کر دوں, جیسے ابھی گلشن وہ تھا, بیچارے 5 دن سے کھڑے ہیں. دیکھیں ہمارے جب والد کا انتقال ہوا پہلے دن کیا حالت ہوتی ہے, سویم میں لوگ بھلے ملتے ہیں. آج میرے اپنے والد کی برسی یاد نہیں, سکون ہو جاتا ہے کہ ہاں انتقال ہو گیا,
रैलत हो गई, बीमारी से हो गई, उम्र की वजह से हो गई, लेकिन ये वाला जो है इशू अगर 10 लोग भी हैं मिसिंग पर्सन, 50 लोग भी हैं, जी बिल्कुल उनके बिल्कुल करीब बिल्कुल करीब एग्जैक्टली। उनको आप कैसे बुलाएंगे? लेकिन देखिए, और एक फैक्टर तो है, बहुत बड़ा देखिए फैक्टर है, एक बहुत बड़ा फैक्टर है। मैं सिर्फ एक बार फिर इस बात को दोहराती हूँ कि अगर आपका दुश्मन आपके इस इशू से फ़ायदा उठा रहा है तो इस पर खुल के बात करें। हमारे उधर लोग मिसिंग पर्सन्स में बात ही नहीं करते। आप खुल के बात करें कि भाई ये एक ड्रामा रचाया जा रहा है, ये एक स्टोरी बनाई जा रही है और दुनिया से आप हमदर्दी समेट रहे हैं, हालांकि ये मसला है ही नहीं जिसको आप मिसिंग पर्सन्स पे नाम जिस पे आप मिसिंग पर्सन्स के नाम जो डाल रहे हैं लोग, वो कुछ लोग खुद साख्ता जिला वतनी इख्तियार कर गए, मुल्क से चले गए, कमाई के लिए चले गए। कहते क्यों नहीं? फिर आप इसके बात कर रही हैं, फिर जब आप ये बात कह रही हैं तो आप कहते क्यों नहीं? जी, दहशतगर्दी में इन्वॉल्व है। आपके जाफर एक्सप्रेस में कुछ ऐसे लोग पकड़े गए जो मिसिंग पर्सन्स में डाले गए थे। महरंग का अपना जो बाप था वो BLA का कारकुन था। ये खुल के बोलें। मैं ये समझती हूँ कि इनको खुल के ये बात करनी चाहिए। क्यों नहीं पेश करते आपके चीफ मिनिस्टर? बिल्कुल फहरिस्त, मैं यही तो आपको कह रही हूँ कि ये फहरिस्त बिल्कुल पेश करनी चाहिए। मैं तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान थी मुजाहिद साहब, और अब भी मैं रुकने बलूचिस्तान असेंबली हूँ, बाप पार्टी से मेरा ताल्लुक है, सब जानते हैं। मैं जब खुल के बात कर रही हूँ, क्यों कर रही हूँ कि जब एक ऐसा इशू है जिससे आपका बलूचिस्तान को नुकसान पहुंच रहा है, जिससे आपके पाकिस्तान को नुकसान पहुंच रहा है, आप उस इशू पे बात करें और उस मसले को रिजॉल्व करें। ये बहुत ज़रूरी है। और एक बार फिर कि बलूचिस्तान का मसला कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि हल ना किया जा सके। अब भी मैं कहती हूँ कि इनको होश के नाखून लेने चाहिए, मुंतखब अरकान को अपने अपने इलाकों में जाना चाहिए। बात नहीं कर रहा, अल्लाह नज़र बात नहीं कर रहा, हम उससे बात नहीं करेंगे। डॉक्टर अल्लाह नज़र अब खारिज हो गया, बशीर ज़ेब अब खारिज हो गया, इसलिए उसने पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंचाया, लेकिन हम अपने उन बच्चियों को तो सेव करेंगे जो इनकी वजह से जिनके ब्रेन वॉश किए जा रहे हैं। मैं उन मजलूम लोगों की बात कर रही हूँ कि पंजगूर जैसे मजबूराबाद इलाके का नाम है, 2026 में ईमान पाकिस्तान ने वहाँ पर साफ पीने का प्रोजेक्ट लगाया है। आप उस मैं आपके साथ वो वीडियो शेयर करूंगी, उस बूढ़े शख्स की बदहाली देखें, उसकी गोद में बैठे हुए बच्चों के फटे पुराने कपड़े देखें और उस इलाके के MPA से सवाल करें कि तुम बताओ कि तुम्हें कैसे पता नहीं कि तुम्हारा ये इलाका अभी तक साफ पीने के पानी से महरूम है। आप खुद अरबों खरबों रुपए कमा रहे हैं। ये छोटे छोटे मुजाहिद साहब, मैं खुद सरियाब में गई, वहाँ मैंने लोगों के मसाइल देखे। क्यों गई वहाँ पे? क्योंकि वहाँ पर धरने बहुत हो रहे थे, महरंग जैसे लोग वहाँ पर एक्टिवेट बहुत थे। मैंने कहा मैं खुद जाके वो इलाका देखूं। जब मैं वहाँ गई, उन मासूम गरीब लोगों के छोटे छोटे मसाइल थे। इतनी बड़ी तादाद में सरियाब से लोग मेरे साथ हैं। ईमान पाकिस्तान पे पहले कोई काम नहीं करना चाहता था, अब लाखों की तादाद में बलूचिस्तान से ईमान पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पर लोग मेरे साथ हैं। अभी जब ये वाकया हुआ परसों, हमने कल इस्लामाबाद में एक क्रिकेट मैच सजाया, वहां से अवरान से, पंजगूर से, नोशकी से, आपके पूरे बलूचिस्तान से लोग आए और यकजहती का मुजाहरा किया उन्होंने अपनी फोर्सेस के साथ। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए वहां पर। क्वेटा शहर में जो कुछ वाकया सानिया हुआ, वहां ये हुकूमत अपने लोगों के साथ, पाकिस्तानी झंडों के साथ क्यों नहीं आई? ये जो बलूचिस्तान में ये जो परसों वाकया हुआ है, इसके बाद हमारे जो आपकी जो वजीर मुशीर, ये जो सब लोग थे, ये क्यों नहीं आते? देखिए, मैं आपको यही तो मैं बात कर रही हूँ, मैं यही तो आपको बात समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि गलतियाँ इंसान से ही होती हैं। इंसान खता का पुतला है। अगर ये मुंतखब होकर असेंबलीज में बैठे हुए हैं और ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपनी आवाम को, इनको चाहिए अपनी गलतियों पे अब जाकर अपनी आवाम को गले लगाएं, उनसे माफ़ी मांगे, उनके मसाइल हल करें। जो बात अभी तक हमने सुनी थी, फरहा तो ये कह रही हैं, तर्जमान भी रही हैं पुरजोर तरीके, अभी वो वक्त नहीं गया कि ये लोग इतनी दूर तक चले गए हों, कोई इन्हें गले लगाया जाए। खुद कह रही थी कि वो जो एक बलोचियत को जिस तरीके से उन्हें जगाया है, उसको आपको ज़्यादा करीब होकर ही ख़त्म करना पड़ेगा। हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाई फरहा, शुक्रिया आपका। इसी के साथ ही टीवी से मुजाहिद बिल्ली को इजाज़त दीजिए।